This is cinema. My darling. ਓਏ ਨੱਤੀਆਂ ਤੇ ਗਿੱਦੜ ਦੇ ਕੰਨ 'ਚ ਵੀ ਪਾ ਦਈਏ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਨੱਚਦਾ। सीधी तरह चलती है या हाथ में हथकड़ी डालूं? चलो टाइम नहीं है और 2 लोगों को पकड़ना है। चलो जल्दी। अरे नहीं, In this documentary series, we will delve into the fascinating history of cinema. Prior to this, directors took their cameras to the streets and shot a majority of their films outside of the studio using natural lighting. This was a major innovation. वेलकम। आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे फिल्म थ्योरी और फिल्म हिस्ट्री के एक अहम मौजू यानी फिल्म मूवमेंट्स के हवाले से। आपको बताता चलूँ कि फिल्म मूवमेंट्स 2 मानों में इस्तेमाल होती हैं। एक तो फिल्म मूवमेंट्स वो हैं कि जो ज़ाहिर है उसका लफ्ज़ी मतलब है यानी हरकत करना। ये आम तौर पे कैमरे के हवाले से होती हैं कि फ़िल्मों का कैमरा जो है वो कैसे मूव करता है और स्क्रीन पे जो आप देखते हैं उसको कैसे दिखाया जाता है। जबकि मूवमेंट का जो दूसरा मफ़हूम है वो जो आज हमारा मौजू है उसको उर्दू में हम तहरीक कहते हैं। यानी जिस तरह अदब में एक तहरीक होती है, जैसे रोमांटिसिज्म था और रियलिज़म में हकीकत पसंदी आप कह लीजिए, तरक्की पसंदी का तहरीक थी, उर्दू अदब में चली। इसी तरह सिनेमा में भी मुख्तलिफ़ तहरीकें हैं और ये बहुत सारी हैं। फ़िलहाल इस लेक्चर में मैंने चंद जो बुनियादी तहरीकें हैं, जो बड़ी तहरीकें हैं, उनका इंतख़ाब किया और बड़ा मुख्तसरन मैं आपको इनके बारे में बताऊंगा, क्योंकि इन पे हर तहरीक पे एक बाकायदा अलग से एक लेक्चर बनता है जो कि आहिस्ता आहिस्ता मैं आपको वो भी प्रोवाइड करूंगा और हम आपको बताता जाऊंगा। लेकिन आज ये एक तारुफ़ी लेक्चर है मूवमेंट्स के हवाले से, ख़ास तौर पे जो फ़िल्म स्टडीज़ के तालिब इल्म हैं, जो फ़िल्म हिस्ट्री के तालिब इल्म हैं, मीडिया स्टडीज़ के, इवन पॉलिटिकल साइंस के भी, सोशियोलॉजी को भी, क्योंकि ये सारे मौजू जो हैं वो इसको टच करते हैं। ये जो फ़िल्म मूवमेंट्स हैं इन्होंने दुनिया भर में सिनेमा की डायरेक्शन चेंज की है, या आप कह लीजिए कि डायरेक्शन मुतय्यन की है कि सिनेमा को क्या करना चाहिए और सिनेमा क्या कर रहा है। इसने एक रास्ता दिखाया जिससे सिनेमा में बुनियादी तौर पे फ़िल्म में तब्दीलियाँ आती गईं। अब वो कौन सी वजूहात हैं जो किसी सिनेमा की तहरीक को बनाने में शामिल होती हैं? उनमें सोशल है यानी माशरती वजूहात भी हैं, पॉलिटिकल भी हैं और इसके अलावा तकनीकी वजूहात भी हैं, और सिनेमा की थ्योरी के लिहाज से देखें तो थ्योरेटिकल वजूहात भी हैं जो मिल के वजह बनती हैं सिनेमा की एक मूवमेंट का, एक तहरीक का। और आइए अब एक नज़र डालते हैं इसकी बाकायदा जो तारीफ़ की गई है वो क्या है। सिनेमा मुफक्किरीन ने इसकी बहुत सी तारीफ़ें की हैं, लेकिन जो एक अच्छी तारीफ़ है वो कहती है कि फ़िल्म मूवमेंट इज़ अ फिल्म मेकिंग ट्रेंड shaped by and reflecting the time, people, culture, social norms and political events of the location from which it emerged. अब इसमें अहम बात यह है कि ये जिस इलाके से उभरती है, जिस कौम या मुल्क से इसका ताल्लुक़ होता है, ये उस इलाके के सियासी और माशरती या अदबी आप कह लें और आम जो सकाफ़ती रवायात हैं जो हमारे कल्चर का या किसी भी मुल्क के कल्चर का हिस्सा होते हैं, उनकी वजह से ये मूवमेंट बनती हैं। जैसा कि हम आगे आप इन मूवमेंट्स को देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये उस मखसूस एक इलाके के लिए होती हैं। लेकिन बाज़ तहरीकें ऐसी भी उठी या बनी कि जो एक इलाके में तो बनी, लेकिन उसके बाद उनका असर इर्द गिर्द के ममालिक पे भी हुआ या बाकी दुनिया जहाँ भी सिनेमा
تھا جہاں فلم بنتی تھی وہاں بھی انہوں نے اثر ڈالا، اور وہاں کے ہدایت کاروں نے، فلم بنانے والوں نے اس سے اثر لیا اور اس کے مطابق فلمیں بنائی، جس کی بڑی مثال اگر میں کہوں کہ خود پاکستان یا بھارت ہے، کہ جنہوں نے یورپ سے یا جنوبی امریکہ کی تحریکوں سے بہت اثر لیا، اور وہ اثر ہمیں خاص طور پہ انڈین سینما میں بھی نظر آیا۔ تو آئیے سب سے پہلے ہم دیکھتے ہیں نیو ویو کو، کیونکہ نیو ویو وہ تحریک ہے جو سب سے زیادہ مقبول ہوئی، جس نے بہت سے ملکوں پہ اثر ڈالا۔ یہ فرانس میں شروع ہوئی تھی، اور اس کے جو بڑے ہدایت کاروں میں نام ہے وہ گوڈارڈ کا ہے۔ یہ تحریک فرانس میں اس وقت شروع ہوئی جب فرانس ایک معاشرتی اور سیاسی تبدیلی کا ایک اس وقت وہاں ہو رہی تھی، اور جو روایتی فلمیں بن رہی تھیں، گوڈارڈ اور اس کے دوسرے جو ہم عصر تھے انہوں نے اس کو ریجیکٹ کیا۔ انہیں کہا کہ ہم ان کو معاف نہیں کر سکتے ہدایت کاروں کو کہ جو اب فلمیں بنا رہے ہیں، تو انہوں نے اس وقت کی جو معاشرتی اور سیاسی صورتحال تھی ان پہ فلمیں بنائیں، اور یہاں سے یہ تحریک پھر انگلینڈ میں چلی گئی، پھر چیکوسلاواکیہ میں ہوئی، اور اس طرح اور ملکوں میں بھی پھر یہ پھیلتی چلی گئی۔ نیو ویو وہاں سے لے کے پاکستان، بھارت اور دنیا بھر کے سینما میں پھیل گیا۔ نیو ویو کا جو خاص پہلو تھا وہ یہ تھا کہ اس نے عام لوگوں کو، جو عام زندگی تھی، جو حقیقت کے قریب تھی، اس کو سامنے لائے۔ جدید تکنیک کے ذریعے سے، کیمرے کی تکنیک کے ذریعے سے نیو ویو نے جو مسائل تھے معاشرے کے، جو معاشرے کی تبدیل ہوتی ہوئی صورتحال تھی سیاسی اور معاشرتی، اس کو نیو ویو سامنے لے کے آئی، اسی لیے اس کا نام نیو ویو کہلایا۔ پھر نیو ویو فرانس کے بعد برطانیہ میں چلی گئی، برٹش نیو ویو بہت اہم ہوئی، فرینچ نیو ویوز تو بنیاد تھی اس کی، اور پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں تو آسٹریلین نیو ویو ہے، چیک نیو ویو ہے، اس طرح دیگر ملکوں میں بھی نیو ویو نے اپنا اثر جو ہے وہ دکھایا۔ جناب پاکستان کا بھی ذکر کرتے چلیں، پاکستان میں بھی نیو ویو آئی۔ یہ جو مولا جٹ کا تصور تھا، جو گنڈاسا تھا، وحشی جٹ 1975 میں حسن عسکری نے بنائی، اور پھر اس کے بعد سے جو گنڈاسا چلا ہے تو یوں کہہ لیجیے یہ ایک ویو تھی، ایک تحریک بن گئی۔ اور یہ کیوں بنی اس پہ ایک مفصل لیکچر بعد میں دیں گے، اس میں سیاسی وجوہات بہت زیادہ ہیں۔ پاکستان میں نیو ویو جو ہے وہ پنجابی کلچر، وہ سینما تھا پنجاب کے لیے، لیکن وہ پورے پاکستان میں پھیل گیا، اور پھر اس نے باقی سینماؤں کو ختم کیا۔ اس مردے نو بوری چ بند کر کے بھیجنا کتنے میں؟ میدان کلا نال نہیں، کاٹے لا کے جتے جاندے نے سونیا، لا گنڈا تھا چلا۔ اس 1.5 من کی لاش تے ایک گنڈا تھا کندی کو تیر چلے گا۔ سندے تے نشان پان لئی تے میں پورا پنجاب پھریا وا۔ جے پنجاب نے تینوں پاگل سمجھ کے کچھ نہیں آکھیا تے پھر جا کے کسے مزار تے چادر چڑھا۔ اس مردے نو بغیر دفنائے تر جاواں، اس کوڑے تے پہ کے نس جاؤ۔ ندیاں تے گدڑ دے کن چ بھی پا دئیے تے او بھی نہیں نسدا، میں تے پھر نوری نسدا۔ اس کنڈاسے دی تار تے لگا ہویا 7 نتاں دیاں لتاں دے لو سونگ کے سمجھ آئے کہ میں کون۔ اچھا مولا جٹ تم اپنی لت اپنے ہتھی لا کے میرے پیروں میں سٹ ہوئے، جٹ دے کھاک تو بچن دی اے آخری صورت ہی۔ بس کر سونیا بس کر، کدھرے نظر لگ دی
मैनू रज के वेख तो लैण दे। वाह रब्बा, लत्तां भी दो ने, हथ भी दो, सिर भी एक। इन्ने आम जिस्म विच ते ओ जुर्रत आ ही नहीं सकदी जेड़ी लत नाल टकरा सके। तेरी बदबख्ती सिर्फ ऐनी है नत्ता, तो जज दा सिर्फ ना सुने, आधा खाक नहीं देखा। ओए जगा, इनू चीर के बेख होए, तेनू पता लगे तेरा किस बड़ा नाल वापिया है। कुआरी सिद्धि कर, जट दा गंडासा तेरी हिक ते बच्चा, तेनू अपना हथियार याद आ नहीं। ओ जबान कट के मेरी तली ते रखते हुए जिन्ने बड़ी पंचायत विच मेरी पैर दा ना लिता सी। ओए सत नल तू अपनी पैर नू ढोली च पाना नत्ता, ते तुझे हथ नल तू मैनू अपनी लत देनी है। ओए जटा। अब एक नज़र डालते हैं हिंदुस्तान के जो न्यू वेव सिनेमा की तरफ। इंडिया में इसको पैरेलल सिनेमा भी कहा गया, इंडिया ने इसको अल्टरनेट सिनेमा का नाम भी दिया। इसका वैसे तो आगाज़ बंगाल में बहुत पहले हो चुका था, सत्यजीत रे ने इसको शुरू किया, लेकिन इसको हिंदी सिनेमा में तकरीबन ये 50 की दहाई के आखिर में आया और वहाँ से लेके ये 70 में अरूज पे आया। 70 और 80 के दरमियान जो फिल्में बनी वो इसका अरूज का ज़माना था। इसमें से फिर अनुराग कश्यप, श्याम बेनेगल, मनी कौल और बहुत से और हदायतकार सामने आए, जिन पे हम जब तफसीली लेक्चर देंगे भारतीय न्यू वेव पे तो फिर हम उस पर बात करेंगे। भारत में जब फिल्म का आगाज़ हुआ तो वो थिएटर से आया था, जिसमें नाच गाना और माशरती मौज़ूआत थे। बेसिकली वो इंटरटेनमेंट थी। 60s को स्विंगिंग 60s कहा गया, इसलिए कि 60 के ज़माने में बहुत सॉफ्ट मौज़ूआत पे रोमांटिक फ़िल्में आईं जो सिर्फ़ प्यार मोहब्बत पे या खेलू मसाइल पे थी। सास बहू हो गया, देवर भाभी हो गया, बहन भाई इन रिश्तों के हवाले से थी, जिसमें शम्मी कपूर आए, एक जंगली का एक इमेज लेके आए, हू हा लेके आए, तो देवानंद थे, म्यूज़िकल फ़िल्में थीं। ये उसका रिएक्शन था न्यू वेव। रिएक्शन ये था कि जब भारत में सियासी शऊर चेंज हुआ तो उन्होंने भी यूरोप से इसका असर कबूल किया। लोग यूरोप से पढ़ के आए और उन्हें जब फिल्में बनाना शुरू की तो फ्रेंच न्यू वेव और ब्रिटिश न्यू वेव को देखते हुए उन्होंने सियासी और माशरती मसाइल को उठाया, जिसके बाद मंथन, रिहाई, बाज़ार, मंडी और इस तरह की बहुत सी फिल्में जो हैं वो भारत में बनी, जिसको इंडियन न्यू वेव सिनेमा का नाम दिया गया। और पैरेलल इसलिए था कि ये दूसरा सिनेमा तो पहले से मौजूद था, ये उसके बराबर चलता रहा। ज़ाहिर है इसके ऑडियंस कम थे, इसको देखने वाले कम थे, लेकिन फिर भी चूँकि वहाँ पर स्पॉन्सरशिप थी, वहाँ गवर्नमेंट भी सपोर्ट करती रही, तो ये पैरेलल सिनेमा कामयाब हुआ। और फिर इतना ये कामयाब हुआ कि दूसरे सिनेमे ने भी इसका असर कबूल किया और यही मौज़ूआत हमें जो कमर्शियल सिनेमा था, जो आम सिनेमा हम इंटरटेनमेंट का कहते हैं, उसमें भी हमें वही मौज़ूआत मिलना शुरू हो गए। सीधी तरह चलती है या हाथ में हथकड़ी डालूं? चलो चलो, टाइम नहीं है और 2 लोगों को पकड़ना है। चलो जल्दी। अरे नहीं, कपड़ों में ले आए। कहाँ जा रहे हो? कहाँ जा रहे हो? तेरी गलियों के। ये घर तुम्हारा नहीं है, तुम मेहमान हो इस घर की। मेहमान हूँ? हाँ, अपनी सगी बहन के घर में मैं मेहमान हूँ? अच्छा, जिनका अपना घर नहीं होता उनका तो कोई घर ही नहीं। कोई नया बहाना नहीं मिलता तुम लोग को? 3 महीने का वीजा बढ़ा दो साहब। 25 दिन के ऊपर का तो कानून ही नहीं है। बेशरम, बेगैरत, अपने को मर्द कहता है तू, औरत के पैसों की शराब पीता है, ऊपर से मारता है। क्या मैं तुझे नहीं जानती? तू तो है बचपन से झूठी, खुदगर्ज, जमाने भर की चोर।
और ये साबर तुझसे 2 कदम आगे है, चुट्टा कहीं का। मैं तुम्हें खूब समझती हूँ, तुम्हारी रग रग पहचानती हूँ। जब से इस घर में आई हो ना, तुमने जीना हराम कर लिया है। पूरे घर पे कब्जा करके बैठ गई हो और मेरे नवासे पे डोरा डाल रही हो। है मैं वापस नहीं जाऊंगी। इस दफे कोई माई का लाल महमूदा बेगम को हथकड़ी लगाकर सरहद पार नहीं करेगा। आगे बढ़ते हैं इटालियन नियो रियलिज्म की तरफ। Prior to this, Realism तो directors film took their theory में cameras या to the film movement streets से and पहले shot से a था, majority of their films लेकिन outside of इटली the में studio एक using नए natural सिनेमा ने lighting. जन्म This लिया was a major जंग innovation in अजीम के cinema. बाद। Another जंग vitally अजीम important की aspect was the तबाहकारियों use of से हुआ ये non-professional कि जो actors. स्टूडियो The सिस्टम था best वो way to तबाह tell हो the story गया। of everyday एक तो people रिकॉर्डिंग was के to लिए use those स्टूडियोज same नहीं people रहे। on the फिर screen. मसाइल ऐसे Most थे essential to a इटली में, neo-realist film is खास that तौर it पे portrays जिसने a इटली की description यूथ को of daily मुतासर life, किया। usually तो bringing attention to एक contemporary ऐसा issues. रिएक्शनरी In my सिनेमा opinion, सामने the आया neo-realist कि directors जिसने were जिंदगी simply की trying उन to नई put common हकीकतों stories को of the Italian people नेचुरल on the अंदाज screen. में, यानी This स्टूडियो would नहीं go थे, वो along with कैमरा को Cesare बाहर ले गए। Zavattini's train of तकनीकी thought तौर that पे the ये था camera should just कि simply स्टूडियो follow की जगह subjects through असल their daily life. लोकेशंस पे और अदाकारों से भी ज़्यादा जो असल लोग थे उनको लाया गया। उन कैमरा जो है उसने हकायक को दिखाया जो Italian उस वक्त का neorealism माशरा was a था defining और जो artistic इटली में movement which उस also वक्त एक होप उभर रही थी आगे बढ़ने की, उसको लाया। और इसके जो बड़े हिदायतकार थे इटली में वो थे विस्कॉन्टी, रोबर्टो रोसेलिनी, विटोरिया डे सिका। तो ये जो मूवमेंट थी ये न्यूरलिज्म वाली, दरअसल ये वहाँ के जो सब मूड था, जो मसाइल थे माशरे के, उनकी वजह से और रिसोर्सेज की कमी की वजह से। जैसे मैंने कहा कि स्टूडियोज़ तबाह हो चुके थे, इक्विपमेंट्स भी नहीं थे जंग के बाद, हाल बुरा था इटली का, शिकस्त हुई थी इटली को। तो उसके बाद इटली के जो फिल्म साज थे, जो हिदायतकार थे, जो वहाँ के दानिश्वर थे, फिल्म फिलासफ़र या थ्योरिस्ट थे, उन्होंने ये न्यूरलिज्म की तहरीक जो है वो शुरू की। ये रियलिज़म जो है उसको एक नए अंदाज के साथ, नई तकनीक के साथ पेश किया और फिर ये न्यू रियलिज़म जो है ये इटली से निकल के बाकी मुल्कों में भी फैलता चला गया। अब हम बढ़ते हैं जर्मन एक्सप्रेशनिज़म की तरफ। जर्मन एक्सप्रेशनिज़म दरअसल आर्ट की एक तहरीक थी जो यूरोप में चली और ख़ास तौर पर जर्मनी में, जहाँ पेंटर्स जो थे उन्होंने जंग अज़ीम में जर्मनी की शिकस्त के बाद वो माशरा जो बुरी तरह तबाही और बर्बादी का शिकार हुआ, माशी तौर पर भी, माशरती तौर पर भी और सियासी तौर पर भी एक अफरा तफरी थी, अबतर हालत थी जर्मनी की। तो आर्टिस्ट जो थे वो भी इससे मुतासर हुए और उन्होंने अपनी पेंटिंग के ज़रिए, पहले तो ये था कि आप आर्ट का इजहार करते थे और जो बाहर का आर्ट होता था यानी पेंटिंग में जो देखने की हद तक था उसको तवज्जो देते थे। तो पेंटर्स ने ये किया कि उन्होंने अब उसमें जज्बात को लाना शुरू किया, क्योंकि इस माशरे में जब तबाही हो रही होती है तो उस माशरे को दोबारा अपने कदमों पे खड़ा करने के लिए जज्बों की ज़रूरत होती है। तो जज्बे का इजहार बहुत ज़रूरी था। तो इजहार वो आर्ट में, पेंटिंग्स में आया, वो नावल में आया और वही सिनेमा में भी आया। और जब सिनेमा में भी इस तरह की फ़िल्में बननी शुरू हुई जिसमें कि जज्बात के हवाले से जो हम देखते हैं, माशरे के जो असरात हैं, जो माशी असरात हैं, जो सकाफ़ती असरात हैं, वो जिस तरह ब्रश पे एक पेंटिंग से ज़ाहिर होते हैं, उन्हीं तासुरात को, उन्हीं जज्बात को जो एक्सप्रेशनिज़म वाला सिनेमा की तहरीक थी, जो फ़िल्में बनी, उसमें पेश किया गया कि उस वक़्त माशरा जो था वो क्या सोच रहा था, माशरे पे क्या असर हुआ था सियासी हालात का, माशी हालात का। तो उसमें कुछ हिदायतकार थे जो सामने आए जिन्होंने इस तहरीक को आगे बढ़ाया, जिनमें एक नाम पॉल वैगनर थे। 1920 में ये तहरीक जो है वो इसका ये आगाज़ हो चुका था। पॉल वैगनर ने फ़िल्में बनाई और उसके बाद हम देखते हैं कि बाकी हिदायतकारों ने भी इससे जो है वो असर लिया और जर्मनी में ये एक्सप्रेशनिज़म का जो सिनेमा था ये बहुत मजबूत हुआ और फिर आहिस्ता आहिस्ता ये यूरोप में भी फैला। लेकिन इसकी बुनियाद जर्मनी में रखी गई और ये भी सिनेमा मूवमेंट्स में एक जो अहम तरीन मूवमेंट है उसको कहा जा सकता है। द कैबिनेट ऑफ डॉक्टर कैलिगारी ये भी
رابرٹ وینز کی فلم تھی جو کہ سنیما ہسٹری میں بہت اہم ہے۔ تو جو نمایاں ہدایت کار تھے ان میں فریز لینگ تھے، FW مرناؤ، کارل بوئس، رابرٹ وین۔ یہ ہدایت کار جو تھے جرمن ایکسپریشنزم کے حوالے سے بہت سامنے آئے، اور آج بھی فلم اسٹڈیز میں جب ہم موومنٹس پڑھتے ہیں، سینما کو پڑھتے ہیں، تو ان ہدایت کار کے کام، ان کی جو فلمیں ہیں ان کو اسٹوڈنٹس کو دکھایا جاتا ہے، اور اس سے بھی بہت کچھ سیکھنے کا ملتا ہے۔ سینما کو ترقی دینے کے لیے، سینما میں مختلف تجربات کرنے کے لیے اگر آپ چاہتے ہیں تو آپ کو ان کی فلمیں دیکھنی چاہیے۔ اگلی تحریک ہے کامرسپیل فلم۔ یہ بھی 1920 کی تحریک ہے اور جرمنی ہی سے اس کا آغاز ہوا تھا۔ یہ وہ فلم ہے جو پھر وہی معاشرتی صورتحال کی وجہ سے آئی، اور اس میں لوور کلاس اور لوور مڈل کلاس کو جو ہے ان کے جو تکالیف تھیں، ان کے جو معاشرتی مسائل تھے، جو معاشی مسائل تھے، ان کو پیش کیا گیا۔ اور یہ کہا جا سکتا ہے کہ اسی سے متاثر ہو کے بعد میں نیو ریئلزم بھی شروع ہوئی، اور اسی سے متاثر ہو کر نیو ویو اور سینما کی اور بہت سی تحریکیں ہیں جو اس تحریک سے متاثر ہوئیں، اور انہوں نے اپنے ملک کے جو مسائل تھے، اپنے علاقے کے جو مسائل تھے، ان کو بالکل جرمن سینما کی طرح پردہ اسکرین پر پیش کیا۔ اگلی تحریک ہے جی بڑی مشہور ایک اور تحریک، فرینچ امپریشنزم۔ جرمن امپریشنزم کی طرح فرینچ کا بھی تھا۔ یہ 1918 سے 1930 کے درمیان جو سینما فرینچ میں ہوا، جو فرانسیسی زبان میں جو سینما پروڈیوس کیا گیا، سینما فرانس میں فلمیں بنی، یہ بالکل یہ بھی اسی طرح ہی تھا جس کا میں نے پہلے جرمن ایکسپریشنزم کا آپ کو بتایا۔ وہ ایکسپریشنزم تھا، یہ امپریشن تھا۔ فرق یہی ہے، اس کو امپریشنزم کا نام دیا گیا، یعنی اس میں جو چیز آپ ایکسپریس کر رہے تھے، اس میں اس کو امپرنٹ کے ذریعے سامنے لایا گیا۔ اگلی تحریک ہے سوویت مونتاج کی۔ مونتاج ایڈیٹنگ کا ایک تکنیک ہے بیسیکلی، جو کہ ایڈیٹنگ کے لیے سینما میں جب ہم ایڈٹ کرتے ہیں، اسے کلوشوف ایفیکٹ کا نام بھی دیا گیا۔ سب سے پہلے یہ وہاں سے شروع ہوئی۔ جو کلوشوف تھے، انہوں نے جو رشین یا سوویت، اس دور میں سوویت یونین تھی، انہوں نے اس کا تجربہ کیا کہ کس طرح ہم مختلف شاٹس جو ہیں جو الگ الگ جگہوں کے ہوں گے، لیکن فیس ہمارا ایک ہی، اس فیس کو کیسے ہم 2-3 جگہوں پہ اگر واقعات میں دیکھیں تو ہمارے تاثرات کیسے ہوتے ہیں، جو مین کریکٹر ہے، اور کس طرح وہ تاثرات کو ہم تبدیل کر سکتے ہیں مختلف سینز کو جوڑ کے۔ تو یہ مختلف شاٹس کو جوڑا گیا اور جوڑ کے ایک مونتاج بنایا گیا۔ پھر اس سے مونتاج کی اصلاح ہو گئی، اور وہ آج تک ہم جو بھی سینما دیکھ رہے ہیں اس کی ایڈیٹنگ میں اسی مونتاج کو استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ مونتاج ہی ہے جو آج بھی دنیا کے ہر ملک کے سینما کی ضرورت ہے، کیونکہ ایڈیٹنگ نے کہانی میں نیا رخ پیدا کیا۔ ایڈیٹنگ نے جو سینما دیکھنے والے تھے ان کو متاثر کیا، اور صرف ایڈیٹنگ کی بنیاد پہ ہی بہت سی فلمیں جو ہیں وہ کامیاب بھی ہوئیں اور ناکام بھی ہوئیں، اور بہت افیکٹو ہوتی ہے یہ ایڈیٹنگ فلم کے اثر انداز ہونے میں۔ تو ایڈیٹنگ کا آغاز سوویت مونتاج سے ہوا۔ اس کے بعد ڈاکومنٹری فلم موومنٹ ہے۔ ڈاکومنٹری فلم جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، دستاویزی فلم تھی 1920 سے 1950 کے درمیان اس کا آغاز ہوا، اور یہ امریکہ سے ہوا، ہالی ووڈ سے ہوا۔ یہ کہ وہاں سب سے پہلے جب سینما اسٹوڈیو سسٹمز تھے تو وہ تو ذرا کمرشل تھے، انہوں نے جب ہاتھ اٹھا لیا ڈاکومنٹری فلم سے، وہ اس کو منافع بخش نہیں سمجھتے تھے۔ تو چند لوگوں نے، جن میں وہاں پوسٹ آفس والوں نے ایک فلم بنائی، وہ تو ظاہر اپنے لیے ایک فلم بنا رہے تھے کہ کس طرح پوسٹ آفس کام کرتا ہے، جس پہ انہوں نے ریلوے پہ، جو ریلوے میل کا ایک سسٹم تھا، جو کلچر تھا، نظام تھا امریکہ میں، کس طرح ریلوے کے ذریعے اس وقت ڈاک جو ہے مختلف شہروں میں پہنچائی جاتی تھی، اس پہ ایک ڈاکومنٹری فلم بنائی، اور یہ بنیاد بنی
اس ڈاکومنٹری تحریک کی. یہ ڈاکومنٹری اتنی کامیاب ہوئی کہ پھر اس کو دیکھ کے مختلف موضوعات پہ جو ہے وہ ڈاکومنٹریز کا آغاز ہوا. اور ڈاکومنٹریز کو پھر آج تو ہمارے ہاں بہت سے لوگ صرف ٹی وی پہ دیکھتے ہیں، لیکن اس وقت پھر باقاعدہ ان ڈاکومنٹریز کو اسکرین پہ پیش کیا گیا اور بہت آڈینس اس کو ملی. اگلی ہماری تحریک ہے پوئٹک ریئلزم کی. پہلے ہم نے بات کی تھی نیو ریئلزم کی، تو نیا ریئلزم تھا، لیکن پوئٹک ریئلزم کوئی نئی چیز نہیں تھی. جیسا کہ نام سے ظاہر ہے، جس طرح شاعری میں ہے، جس طرح ادب میں ہے، ناول ہے، افسانہ ہے، اسی چیز کو جب حالات 1930 میں اور 1940 کے درمیان یہاں بھی جنگ کی تباہ کاریاں تھیں. جنگ عظیم نے بہت متاثر کیا پورے یورپ کو. اس وقت یورپ جنگ عظیم سے اتنا متاثر ہوا کہ ادب کی اور سینما کی بے تحاشا تحریکیں جو ہیں وہ ابھریں. تو پوئٹک ریئلزم بھی اس حالات میں، یعنی ان حالات میں ایک آپ یوں سمجھیں کہ ایک چھپنے کا تھا کہ اس درد کو، اس تکلیف کو کس طرح اس کو کم کیا جائے اور اس چیز کو رومانس کی طرف لایا جائے. رومانس کے ساتھ کس طرح پوئٹک جو ریئلزم تھا اس کو سامنے لایا جائے. کس طرح جو ہمارے ہاں لٹریچر میں جیسا ہم دیکھتے ہیں ہیرو اور ہیروئن کا تصور اور ایک خوبصورت معاشرہ جو ہم دکھاتے ہیں، لیکن وہ اس میں یہ بھی تھا کہ اس میں مایوسی بھی تھی، ساتھ درد و دکھ بھی تھا. اس کے بعد ڈائریکٹ سینما کا نمبر آتا ہے. جس طرح کہ فرانس، کینیڈا اور یو ایس میں جو سینما موومنٹس ہوئیں، تو ان کو دیکھ کے ہالی ووڈ میں، یعنی امریکہ میں لائف میگزین، ایک مشہور میگزین تھا، ان کے جو ایک جرنلسٹ تھے رابرٹ ڈریو، وہ فوٹوگرافر تھے. تو انہوں نے جو تصویریں کھینچی حالات حاضرہ کے حوالے سے، ان تصویروں کو آئیڈیا بنا کے انہوں نے دستاویزی فلمیں بنانے کا مشورہ دیا فلم سازوں کو، ہدایت کاروں کو. اور یوں ایک نئی جو تحریک چلی وہ ڈائریکٹ سینما تھا. یعنی ڈائریکٹ جو کچھ ہو رہا ہے، جو معاشرے میں ہے، جو تصویریں ہیں، ان تصویروں کو بنیاد بنا کر ایک کہانی بنائی جائے اور لوگوں کو اس کو اسکرین پہ دکھایا جائے. سینما نووا، سینما نوو بھی سینما کی ایک تحریک ہے جو کہ اٹالین نیو ریئلزم سے متاثر ہوئی. اور اس کا آغاز بھی جو ہے وہ اٹالین کے بالکل ساتھ ہی برازیل ہے، آگے جنوبی امریکہ میں. یہ برازیل میں اس کا آغاز ہوا اٹالین تحریک سے متاثر ہو کے، اور وہی کچھ جو اٹالین نیو ریئلزم میں تھا، اگر ہم اس کو برازیل میں جا کے نہیں جنوبی امریکہ میں دیکھیں تو جنوبی امریکہ میں وہ سینما نوو کے نام سے وہ تحریک مشہور ہوئی اور چلی. اور اس سینما نوو کا اثر جنوبی امریکہ کے جو برازیل کے ساتھ دوسرے ممالک تھے ان پر بھی ہوا، اور وہاں بھی ایسی ہی فلموں کا آغاز ہوا جس میں کیوبا بھی ہے، ارجنٹائن بھی ہے. تو وہاں پر سینما نوو جو ہے وہ اس نے نام لیا نیو ریئلزم کا. اگر ہم یہ کہیں تو وہ غلط نہیں ہوگا. ہماری اگلی جو فلم موومنٹ ہے وہ تھرڈ سینما. تھرڈ سینما تو ہم پہلے بھی پورا ایک جو ہے لیکچر یا ایک ویڈیو پروگرام کر چکے ہیں، جو یقیناً آپ نے دیکھا ہوگا. نہیں بھی دیکھا تو ہمارے چینل کی جو پلے لسٹ ہے اس میں اگر آپ دیکھیں تو تھرڈ سینما پہ آپ کو پروگرام مل جائے گا، اس کو دیکھیے، اس میں پوری تفصیل ہے. تھرڈ سینما جو فرسٹ اور سیکنڈ سینما کے ریئیکشن میں سامنے آیا، یہ وہ سینما تھا جو زیادہ تر سیاسی موضوعات کو لے کے سامنے آیا. اس کا آغاز بھی جنوبی امریکہ میں ہوا اور خاص طور پہ ارجنٹائن میں. وہاں سے یہ سینما آیا اور اس نے جو انقلابی نظریات تھے، جو سوشلسٹ یا کمیونزم کی طرف کے، یعنی بائیں بازو کے جو نظریات تھے، یہ وہ ان کو لے کے آیا. یہ بڑے طبقے کی یا بڑی کلاس کے خلاف تھا، ایک کلاس سٹرگل تھی. یہ سینما جو ہے اس کو ظاہر کرتا ہے، اسی لیے اس کو تھرڈ سینما کا نام دیا گیا، کیونکہ یہ ریئیکشن تھا فرسٹ یعنی کمرشل سینما کا، سیکنڈ سینما جو آرٹ کا سینما تھا جس میں آرٹ پہ زیادہ توجہ دی جاتی تھی. تھرڈ سینما نے ان دونوں سینما کو ریجیکٹ کیا. تھرڈ سینما کے جو ماننے والے تھے، جو ہدایت کار تھے، ان کا خیال یہ تھا کہ سینما نہ تو آرٹ ہے اور نہ ہی یہ انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے، یہ لوگوں کے مسائل کو سامنے لانے کے لیے ہے. اگلی تحریک ہے ڈوگما 95. ڈوگما 95 ڈنمارک سے آئی، اس کا تعلق یورپ سے ہے
اور یہ خاص طور پہ ڈنمارک تک ہی محدود رہی یا اس کے ارد گرد جو 2 ممالک تھے، لیکن اس تحریک نے بھی بہت متاثر کیا آنے والے وقت میں سنیما کو۔ یہ تحریک تھی جس نے بیسکلی یہ کنسیپٹ دیا کہ اوریجنل لوکیشنز پہ شوٹنگ کی جائے، کیمرے جو ہیں وہ پروفیشنل نہ ہوں، عام سے کیمرے ہوں، اسی طرح اگر میوزک کی ضرورت ہے تو دیا جائے ورنہ میوزک کو نہ دیا جائے، کوئی بھی ایسی چیز فلم میں نہ رکھی جائے کہ جو کہ بھرتی کی محسوس ہو، جہاں جو ضرورت ہے وہ دیا جائے۔ اور اسی سے اگر میں کہوں کہ بھارت میں جو پیرلل سنیما آیا وہ زیادہ تر اس نے یہاں سے بھی یہ لیا کہ انہوں نے بھی بھارت کی روایات کے برخلاف صرف بھرتی کا میوزک نہیں دیا، جہاں وہ میوزک یا گانا کہانی کو آگے بڑھانے میں مدد دیتا تھا تب تو انہوں نے وہ گانا یا میوزک فلم میں رکھا، ورنہ نہیں۔ اور یہ ڈوگما 95 سے ہی یہ چیز سامنے آئی تھی۔ اس نے جیسا کہ نام سے ظاہر ہے 1995 میں جنم لیا اور 1995 سے آگے پھر یہ اپنے جو علاقہ تھا اس میں یہ ایک بڑی مضبوط تحریک بن کے سامنے آیا۔ پان انڈین فلم، پان انڈین فلم وہ فلم ہے، سنیما ہے کہ اب آج کل جو بھارت کا علاقائی سنیما ہے، ہندی سے ہٹ کے تامل ہے، تیلگو ہے، وہ بہت کامیاب ہے، بنگلہ سنیما ہے۔ تو جو فلم تامل میں ہٹ ہوتی ہے تو عام طور پہ اب یہ روایت بن چکی ہے کہ اس کو ہندی میں ڈب کیا جاتا ہے، بلکہ جتنی بھی علاقائی زبانیں ہیں ان کی فلموں کو ہندی میں ڈب کر کے پھر ملکی سطح پر پیش کیا جاتا ہے۔ اس طرح وہ ایک نیشنل فلم، ریجنل سے ہٹ کے نیشنل فلم کا درجہ لے لیتی ہے اور پورا ملک جو ہے اس فلم کو دیکھ لیتا ہے۔ تو یہ ایک نئی تحریک تھی جو انڈیا میں چلی اور ابھی تک چل رہی ہے۔ اس وقت آپ دیکھیں کہ جتنی فلمیں بھی وہاں ٹاپ پر آ رہی ہیں وہ ہیں جو پہلے بنگلہ میں بنی یا تامل میں بنی، تیلگو میں بنی، پنجابی میں بنی یا کسی اور انڈیا کی جو ریجنل لینگویج ہے اس میں بنی، اور بعد میں جب اس کو ہندی میں ڈب کیا گیا تو اس نے ایک قومی فلم کی طرح پورے ملک میں بزنس کیا اور وہ کامیاب رہی۔ یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر فلم موومنٹس کے حوالے سے، صرف ایک مختصر تعارف، جو بڑی بڑی موومنٹس تھیں فلم کی وہ میں نے پیش کیا۔ اب ان میں سے جو بڑی بڑی موومنٹس ہیں ان پہ ایک علیحدہ سے ہر موومنٹ جو ہے وہ چاہتی ہے کہ اس کو ٹائم دیا جائے، تو اس پہ ایک الگ سے لیکچر ہم رکھیں گے، جو یقیناً فلم تھیوری سے دلچسپی رکھنے والے، سینما سے دلچسپی رکھنے والے جو خواتین و حضرات ہیں ان کے لیے ایک دلچسپ سبجیکٹ ہوگا۔ This is cinema, my darling.